کی آوازوں پر رحمت نازل فرمائے، جناب سیدہ پر رونے والے امام زمان تمہاری شفاعت کریں گے، امیر المومنین تمہاری شفاعت فرمائیں گے۔ ہائے بابا انہی ایام کا نوحہ ہے، بی بی کے گھر پر آگ لگی، جناب محسن شہید ہوئے، انہی ایام کا نوحہ ہے، یہ بہن ہے۔ ہائے بابا ارے تیری سہرا بے مصیبت کی گھڑی ہے، ہائے بابا تیری سہرا مادم کی تیاری کرو، میں سانی پڑھ سا کون سی مصیبت ہے۔ ہائے بابا تیری زہرا یا زہرا یا زہرا کی کھڑی ہے، ارے کیسے یا زہرا
اللہ ہمارے ولی کل فرد. میں نے چھوڑ دیا سارے بس, آخری بند مجھے معاف کرنا بھائی, آخری بند مجھے جا جاؤ رہنے آئے ہو.